बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जनाब। आज मैं हारो पॉइंट पे आया हुआ था अटक, और यहाँ कुछ चीज़ें मुझे अच्छी लगी हैं। एक दो चीज़ें ऐसी हैं जो उसको अच्छा करने की ज़रूरत है, तो मेरा ख्याल था कि मैं आप लोगों से ज़रा शेयर भी करूँ, डिस्कस भी करें इनको, क्योंकि अटक मेरा नहीं बल्कि पूरा पाकिस्तान का है। और चाहता ये हो कि मेरा पूरा पाकिस्तान इतना खूबसूरत हो कि जन्नत नज़ीर हो, और आने वाली जो नस्लें हैं वो इसको देख कर हमारी क्वालिफिकेशन और हमारी समझदारी पे फ़ख्र कर सकें कि हमारे आबा अजदाद जो थे ये बहुत ज़्यादा समझदार थे। मैं थोड़ा सा आपको व्यू दिखाऊंगा और फिर इस पर बात करेंगे कि क्या चीज़ होनी चाहिए, क्या चीज़ इधर है। जैसे आप इस पर एंट्री करते हैं मेन रोड से, तो ये बिल्कुल सामने जो है अंधेरा जो है ये मेन रोड है। अब इस पर आप कह सकते हैं कि गाड़ियाँ शाड़ी पे गुजरती हुई नज़र आएँ। इससे थोड़ा सा जब आप एंटर होंगे तो फिर आपको गेट आएगा नज़र। उसके बाद जब थोड़ा सा और आगे होंगे तो ये जो वाइट बहुत बड़ा सा है, तो ये आपको एक बहुत बड़ी स्क्रीन है। अगर आप मैच देखते हैं या कोई टीवी पे कोई ऐसा कोई प्रोग्राम हो कि आप उसको देखना चाहते हैं एक बड़ी स्क्रीन पे, तो ये आपकी स्क्रीन अवेलेबल है। उसके बाद आपके पास यहाँ बहुत बड़ी कार पार्किंग है, बहुत बड़ी और बहुत खूबसूरत और साफ़ सुथरी। उसके बाद जब आप थोड़ा सा और आगे आएंगे तो आपके पास यहाँ होटल, और होटल पे कटवा गोश्त हो गया, चाय हो गई गरम गरम, इसी तरह कैंटीन इधर अवेलेबल है। लेडीज़ के अलहदा जो है टॉयलेट्स बने हुए हैं, और जेंट्स के लिए अलहदा टॉयलेट्स बने हुए हैं। बैठने के लिए खूबसूरत जगह बनी हुई है। साथ ही आम झूलों के अलावा बहुत ज़्यादा ये जो आम झूले हैं, इनके अलावा यहाँ पे इलेक्ट्रॉनिक्स झूले लगे हुए हैं जो आज मैं देख रहा हूँ। तो ये यहाँ पे इंस्टॉल किए हैं, ये छोटे छोटे बच्चों को खुश करने के लिए देखिए आप ये इंस्टॉल किए हुए हैं। तो करीब जाके इसको देखते हैं। ये देखिए जी, और ये देखिए इसके अलावा अभी फॉर द टाइम बिंग ये 3-4 झूले इंस्टॉल किए गए हैं। और जब आप लोग यहाँ पे आएंगे, अटक के जो लोग हैं, ये चूँकि आप लोगों के लिए बना हुआ है, तो अटक और इसके इर्द गिर्द एटमॉस्फेयर जितना भी है ये आप लोग के लिए, जब आप यहाँ आएंगे तो फिर ये झूले वो भी लगाए जाएंगे। अच्छा, इसमें जो सबसे दिलचस्प चीज़ है वो ये है कि चूँकि आमतौर पर आप लोग पर्दे के शौकीन होते हैं, तो आप लोग बहुत खूबसूरत सा बैठने के लिए शेल्टर बनाए हुए हैं। मैं थोड़ा सा दूर से खड़ा हूँगा ताकि आप लोगों को शेल्टर की उस पोजीशन पता चले कैसी है, और फिर इसको अंदर से देखेंगे। ये देखिए आप, ये एक और शेल्टर है। ये इन्होंने मेरा ख्याल है कि चीज़ें रखने के लिए एक स्पेस बनाई हुई है। यहाँ पे ये और शेल्टर है। यहाँ फिर बाहर बैठने के जेंट्स के लिए जगह है। फिर जनाब ये भी शेल्टर है, और इस तरह ये खूबसूरत से फैमिलीज़ के लिए शेल्टर बने हुए हैं। इसके बाद थोड़ा सा और आगे जाएँ आप, तो हाँ एक मिनट जी, गुड़िया आपको क्या चाहिए? ये लो। अच्छा जी जनाब, थोड़ा सा और आगे जाते हैं तो यहाँ आपके लिए वॉशरूम बने हुए हैं साफ़ सुथरे। ये 2 वॉशरूम भी बने हुए हैं जेंट्स के लिए, लेडीज़ के लिए। यहाँ पानी का बंदोबस्त भी है, और यहाँ भी एक वसी अरीज़ इलाका, और इसमें ये खूबसूरत सी कार पार्किंग। लेकिन यहाँ क्या अंधेरा है, और यहाँ ज़बरदस्त किस्म की ज़बरदस्त हवा चल रही है। और ये भी मैं आपको दिखाऊंगा, जब मेरे कपड़े आप उड़ते हुए देखेंगे तो आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि यहाँ पर हवा चल रही है। अच्छी 2-3 चीज़ें हैं मज़ीद इसको बेहतर करने की ज़रूरत है। एक यहाँ पे ये यूज़ में के डब्बे जो ये बहुत कम, क्या बल्कि मेरा ख्याल है कि एक मुझे नज़र आया, तो ये यहाँ पे और होने चाहिए। इन चीज़ों को यूज़ नहीं करते, लेकिन ये यूज़ करने की ये बहुत अहम है, ताकि हमारी पाकिस्तान जो है ये खूबसूरत हो जाए। और ये मैं आमतौर पर जिक्र करता रहता हूँ कि आप अगर अपना एक शापर, एक रैपर उठा लें ज़मीन से, तो आपकी ये खूबसूरत माँ धरती जो है ये इतनी खूबसूरत हो सकती है कि आपका दिल इसको बार बार देखने को करेगा। और जब आप इसमें एक शापर फेंकेंगे, एक रैपर फेंकेंगे, तो ये आपके घर की मानंद ऐसे ख़राब होगा जैसे हमारे घर गंदे हो जाते हैं और फिर हम अपने घर वालों को डांटते हैं। तो कोशिश करें कि आप इसको इतना खूबसूरत बनाएं कि आप किसी को डांटे नहीं। अच्छा, इसको एक अंदर से थोड़ा सा देखते हैं कि इसके अंदर बहुत साफ़ सुथरा लाइटिंग का बंदोबस्त भी है, और साफ़ सुथरे यहाँ टेबल रखे हैं, और जनाब यहाँ चेयर्स पड़ी हुई हैं 4-4। लाइट का बंदोबस्त भी इसमें है, और मेरा ख्याल है कि ये अच्छा जी, और इसमें पंखा भी है।
یہ چلنے کی پوزیشن میں ابھی ہے لیکن میں اس کو نہیں چلا رہا. اچھا یہ ایک ایسی جگہ بنی ہوئی ہے. اچھا جگہ جگہ پہ یہاں پہ چلنے کے لیے آپ کے لیے چھوٹے چھوٹے انہوں نے واکنگ اسپیسز چھوڑے ہوئے ہیں کہ آپ اس پہ واک کر سکتے ہیں, آپ اس پہ چل سکتے ہیں, اور ریت ہے جدھر کیچڑ نہیں بنے گا. اچھا یہاں پہ ایک چیز ڈسکسیبل ہے, وہ یہ ہے کہ ایک تو یہاں کے علاقے کے جو منسٹرز ہیں, میں عام طور پہ آپ کو میں پکارتا رہتا ہوں لیکن آپ نے مجھے کبھی بھی رپلائی نہیں کیا. امین اسلم صاحب, ملک امین اسلم صاحب, میں آپ سے ریکویسٹ کرتا ہوں اگین اینڈ اگین کہ اپنے اس اٹک کو اتنا خوبصورت بنائیے کہ ہم آپ کو یاد رکھیں. جب آپ اقتدار سے ہٹ جائیں گے تو ہم کہیں گے کہ یہ فلاں باغ جو تھا, یہ فلاں درخت جو تھے, یہ فلاں سونامی کا جو جنگل تھا, یہ ہمارے امین اسلم نے لگایا تھا. ہم آپ پہ فخر کریں گے, آپ ہمارے اٹک کے فخر کریں, لیکن کہ آپ اپنے وہ جو آپ کا پراپر کام ہے اس میں آپ بالکل دلچسپی نہیں لے رہے, لیکن عام طور پہ آپ ہمیں کہیں نظر نہیں آتے, اور آپ کو ٹریس کرنے کے لیے ہمیں پیر صاحب کے پاس جانا پڑے گا کہ وہ آپ کے پیچھے جنات بھیجیں اور آپ کو ٹریس کریں کہ آپ کہاں ہیں. تو میں آپ سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ آپ لوگ ان چیزوں میں دلچسپی لیں, اور یہ خاص کر یہ جو آپ کا علاقہ ہے اس میں درخت لگوائیں. میں ایک اور چیز ڈسکس کروں گا کہ یہ جو درخت ہے سامنے والا, یہ میں تھوڑا سا دکھاؤں گا. یہ جناب میں اکثر اس پہ ڈسکس کرتا ہوں چونکہ یہ میرا سبجیکٹ ہے کہ اپنے اس پاکستان سے اس دشمن کو ہٹایا جائے. یہ جو ہے یوکلپٹس, یا اس کو ہم جو کہتے ہیں سفیدہ, کیونکہ یہ زمین کے 120 فٹ 220 فٹ نیچے سے یہ پانی کھینچے گا, اور اس کی پرابلم یہ ہوگی کہ میری یہ زمین جو ہے یہ بالکل لخ و دخ صحرا بن جائیں گے اور آپ کو پانی کا بوند بھی نہیں ملے گا. تو خدا را اپنی اس ماں دھرتی سے اس ماں کے دشمن, اس ملک کے دشمن, اپنے بچوں کے دشمنوں کو ہٹائیں. اور دوسری بات ہے کہ جو لوگ مجھے میری ویڈیوز دیکھتے ہیں اور مجھے سنتے ہیں, ان سے ریکویسٹ ہے کہ آپ لوگ میری ویڈیو کو شیئر کیا کریں. میرے لیے نہیں, اس لیے کہ مجھے الیکشن میں بھی نہیں کھڑا ہونا, اور میں نے ووٹ بھی نہیں لینا, اور مجھے اشتہار کی بھی ضرورت نہیں ہے. لیکن یہ ایک آواز ہے, آپ کے آباء و اجداد کی آواز ہے, یہ آپ کے بزرگوں کی آواز ہے. اس کو تھوڑا سا آگے بڑھائیں تاکہ یہ آواز میرے بچوں تک پہنچے, پورے پاکستان تک پہنچے اور عوام تک پہنچے, تاکہ آپ لوگوں میں سے اگر ایک بندے کو بھی میں ٹھیک کر گیا, اس کو میری کسی ایک بات کا اثر ہو گیا, تو میں سمجھوں گا کہ میں کامیاب ہو گیا. تو کائنڈلی اس کو شیئر کریں, اس پہ کمنٹس کیا کریں, اور جن لوگوں کے ساتھ یہ منسٹرز جتنے بھی ہیں پولوشن سے ریلیٹڈ اور انوائرمنٹ سے ریلیٹڈ جو منسٹرز آپ سے ریلیٹڈ ہیں, آپ کے ساتھ کنیکٹ ہیں یا آفیسرز کنیکٹ ہیں, تو آپ ان کو اس میں وہ کریں, کیا اسے کہتے ہیں, اس کو ان کو ٹیگ کریں تاکہ یہ بات جو یہ ان لوگوں تک پہنچے اور اس پاکستان کو مزید خوبصورت بنایا جا سکے. جناب دوسری بات یہ ہے کہ ڈی پی او اٹک, ڈی سی او اٹک اور متعلقہ یہاں کے جو آفیسرز ہیں ان سے میں ریکویسٹ کرتا ہوں کہ, اور کینٹونمنٹ بورڈ کے ایگزیکٹو آفیسر جو ہیں سی ای او, ان سے میں ریکویسٹ کرتا ہوں کہ آپ کی گاڑیاں اس علاقے میں آتی ہیں اور پوری دنیا کے جتنے بھی گند ہوتا ہے, وہ ملبہ ہوتا ہے, وہ سارا ادھر لایا جاتا ہے, ادھر پھینکا جاتا ہے. تو آپ لوگوں سے ریکویسٹ ہے کہ خدا را آپ اپنی گاڑیوں کو پراپر ڈسپلن میں کریں تاکہ وہ ساری جگہوں پہ گند جو ہے نا وہ نہ بکھیریں, اور ایک جگہ اس کے لیے مختص کریں. زیادہ بہتر یہ ہوگا کہ ماڈرن کنٹریز جو ہیں, ماڈرن ممالک جو ہیں, اس میں یہ جو گند ہے اس کو سیگریگیٹ کر کے استعمال کیا جاتا ہے, دوبارہ اس کو ریسائیکل کیا جاتا ہے. تو کوشش کریں کہ آپ اس کو جناب یہ جو ہمارا جو ملبہ ہے جو ہم ویسٹ کرتے ہیں, تو اس کو ویسٹ کرنے کے بجائے آپ اس کو ریسائیکل کرنے کا سوچیں. اچھا دیکھیں, میں تھوڑا ساتھ بات بھی کروں کہ یہ انہوں نے کھانا بنانے کے لیے ایک خوبصورت سا یہاں کچن بھی انہوں نے وہ کیا ہوا ہے, ارینج کیا ہوا ہے کہ جب آپ یہاں آئیں گے تو آپ کے لیے خوبصورت سے برتن بھی یہاں موجود ہیں اور صاف ستھرے بھی ہیں میرا خیال ہے. گو کہ ابھی ادھر کوئی بندے نہیں ہیں, لیکن یہ دیکھیں بالکل صاف ستھرے ہیں. تو یہ اس طرح کی چیزیں جو ہے اس کو اپریشیٹ کرنا چاہیے. اور میں جو اپنی بات کر رہا تھا میں دوبارہ اس کی طرف جاؤں گا کہ کوشش کریں کہ آپ لوگ یہ ہمارا جتنا گند ہے, جو کھربوں روپے کا جو گند ہم اٹھا کے ٹرکوں میں اور ٹریکٹروں میں ڈال کے اور ہم ادھر پھینک دیتے ہیں, یہ ریسائیکل کیا جا سکتا ہے. تو آپ اس پہ سوچیں کہ اس کو کیسے ریسائیکل کیا جائے گا. ہمارے جتنے بھی وہ ہیں سینئر لوگ ہیں وہ اس پہ سوچیں. دوسری بات یہ ہے کہ یہ جو ہارو پوائنٹ ہے اس پہ صرف دیکھنے کے لیے ایک دفعہ آ جائیں اور یہ ایٹماسفیئر آپ دیکھیں کہ کیسے ہے. تو اگر آپ کو پسند آیا تو کوشش کریں کہ
کہ اپنے محبت کرنے والے لوگوں کے نام پہ ایک ایک درخت یہاں لگائیں یا کہیں بھی لگائیں، لیکن چونکہ اس کو ابھی خوبصورتی کی ضرورت ہے، یہ آپ کے بچوں کی امانت ہے، تو کوشش کریں کہ ایک ایک درخت لیں اور ایک ایک لگائیں. اپنے وہ لوگ جن سے آپ محبت کرتے ہیں تو درختوں پہ نام لکھنے کے بجائے ان کے نام پہ ایک درخت لگایا جائے تاکہ آپ کو یاد رہے کہ آپ نے اس کے نام پہ لگایا تھا. اپنا بہت سارا خیال رکھیں اور مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.